كتاب الله دستوري، كتاب الله دستوري، وخير الخلق أسوتنا. بسنته انجلى نوري، لهدي الحق أرشدنا. خيركم الله أكبر، خيركم من تعلم القرآن وعلمه، ومن شصر قد بهتر. الله أكبر. Superior, superlative degree. Superlative degree. This is tafzeel. What is it? By serving much better. So, man ta'allam al-Qur'ana. Yem Qur'ani Majid hech. Yem Qur'ani Majid. Us Qur'ani Majid hech. Be hech naye. تمسیش بشارت قرآن مجید برمج یہ پر سانیو پر دیمو دی پر انما حرم علیکم المیتة ودم ولحم الخنزیر وما اہل به دیمو دی پر ایاک نعبدو و ایاک دیمو دی پر مگر دیمان اصلا یہ پاتے ہوئی دیمو اس آیت مازی دیمو اس پارن ایاک نعبدو و ایاک نستائین پاتے سوانن رسب پر یاد یا شاہی من نو احساس آج بھی کچھ لوگ اسی کردار پہ نظر آ رہے ہیں، وہ پڑھتے ہیں ایاک نعبد و ایاک نستعین، مگر پچھ گارنٹی نعت اسلام آباد کا کنات خان چھوانن و ایاک نستعین خانی بس کرا او غیر معین دانی دبنی ایاک نعبد و ایاک نستعین پڑھن والے کیسے پتا اسی چا کس بات کروت با حضرت اللہ یمو مسلم کتاب الصلاۃ اسی پرمت یل ابو ہریرہ رضی اللہ تعالی عنہ کر بیان فرموخ من صلی صلاۃ فلم یقرا بها بام القران فیخراج غیر تمام یم نماز پر نماز من پر سورہ فاتح تم سوز نماز شنا مکمل نماز شنا مکمل نماز شنا مکمل تم سوز نماز شنا مکمل کم تامون انا وراء الامام اش امام اس پت کن آسن ابو حریر رضی اللہ تعالی بس از مش لڑوی چونی ضرورت پرنی چی ضرورت جمی دل دیشن روادار کم چی لڑوی سارے دشمن قومے ہم پہ برسنے کے لیے تیار ہے، سب اکٹھے ہو رہے ہیں. کل بھی آپ نے ہمارے علاقے کی تصویر دیکھی ہوگی، ابھی تک یہ بھی کنفرم نہیں ہو رہا ہے جن کو کل مارا گیا اللہ تعالیٰ لکھنے شہادت موت منہج سلفس اندر کنفرم ہے کون اس ونت کے البت امید تھا وہ پروردگار لکھنے شہادت موت ابھی تک یہ بھی کنفرم نہیں ہو رہا ہے واقعی وہ مجاہد فی سبیل اللہ تھے یا سیولین تھے ابھی تک یہ کنفرم نہیں ہو رہا ہے. ساری قوم اکٹھے ہو چکی ہے ہم کو سب ہستی سے مٹانے کے لیے، لیکن ہم زندہ رہیں گے وہ مٹ جائیں گے. لیکن ہمیں اپنا قصور ہے، ہمیں اپنا قصور ہے لڑنے جھگڑنے کی ضرورت. جمعیت اہل حدیث اس کی اجازت دیتی ہے، آپ کو پڑھنے کی ضرورت ہے، سیکھنے کی ضرورت ہے، سکھانے کی ضرورت ہے، حلقے دروس قائم کیجئے. یہاں اللہ نے آپ کو بہت ایسے علماء عطا کیے ہیں جن کے سامنے آپ کو زانو یہ تلم ازدہ کرنے کی ضرورت ہے اور سیکھنے کی ضرورت ہے. جب انسان سیکھتا ہے تو پھر انسان کو گمراہ کرنا شیطان کے لیے بہت مشکل نظر آ رہا ہے.